نو ذلحج یعنی یوم عرفہ کے روزے کی فضیلت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث اور سنت سے بہت کثرت سے ثابت ہے۔ مسلم، نسائی، ابن ماجہ میں صحیح حدیث کے حوالے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ کہ یوم عرفہ کا روزہ 2 سالوں کے گناہوں کی بخشش ہے، ایک گزرا ہوا سال اور ایک آئندہ سال، اور 10 محرم کے حوالے سے البتہ پچھلے سال کی گناہوں کی بخشش کا وعدہ اس حدیث مبارکہ سے ثابت ہے۔ حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے مسلم میں حدیث ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم 4 باتیں کبھی نہیں چھوڑتے تھے، اور یہ 4 عمل کون سے تھے؟ عاشورہ کا روزہ، یوم عرفہ کا روزہ، ہر مہینے کے 13, 14, 15 کے روزے، اور فجر کی 2 سنتیں۔ گویا یہ دونوں روزے جو ہیں، عاشورہ کا یعنی 10 محرم کا روزہ اور 9 ذی الحج کا روزہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت موقعہ ہے۔ کچھ لوگ وہ احادیث کوٹ کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دن روزہ رکھنے سے منع کیا، تو اصل میں یہ مناہی جو ہے یہ حجاج کرام کے لیے، وہ لوگ جو حج کی مشقت میں 8, 9, 10 وہ بہت مشقت والے دن گزار رہے ہیں، یہ 9 ذی الحج کا روزہ ان حاجیوں کے لیے منع ہے جو میدان عرفات میں ایک بہت مشقت والے مرحلے میں ہیں، اور ان کے لیے اس وقت ان کی عبادات جس کی طرف انہوں نے اپنی توجہ مرکوز کرنی ہے وہ حج کی عبادت اور حج کی مناسک ہیں۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنا واقعہ اگر ہم دیکھتے ہیں تو آپ نے جب ذلحج آپ نے جب اپنا حجۃ الوداع کیا تو آپ اونٹنی پر سوار تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم روزے کی حالت میں نہیں تھے، اور بخاری میں واقعہ آتا ہے کہ ام الفضل نے صحابہ اکرام کو محض یہ ظاہر کرنے کے لیے کہ آپ روزے کی حالت میں نہیں ہیں ان کو دودھ کا پیالہ بھیجا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو قبول بھی کیا اور آپ نے اس کو تناول بھی فرمایا۔ گویا 9 ذی الحج میں آپ نے حاجیوں کو روزہ رکھنے سے منع کیا ہے اور میدان عرفات میں حاضر لوگوں کو منع کیا ہے، لیکن آپ نے خود بھی روزہ نہیں رکھا تھا۔ باقی امت کے افراد کے لیے یہ ہے کہ وہ لوگ جو حج میں حج کر رہے ہیں، باقی کے امت کے افراد جو ہیں وہ 9 ذی الحج کو روزہ رکھ کے اس فضیلت کو سمیٹیں گے انشاءاللہ تعالی۔ اور میں تو ہمیشہ ہی درخواست کیا کرتی ہوں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق ذی الحج کے روزوں کو کثرت سے جتنے رکھ سکتے ہیں، استطاعت ہے اتنے کثرت سے رکھیں، اور اگر سارے نہیں بھی رکھ سکتے تو کم از کم پیر اور جمعرات کا ضرور رکھ لیجئے، کیونکہ اس میں پھر دوہری سنتوں کا اتباع ہوگا، یعنی ایک تو پیر اور جمعرات ہوگا اور دوسرا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذوالحج کے سنتوں کا روزوں کا بھی سنت ہوگی۔ اور بہرحال اہل خانہ کو ضرور ہی موٹیویٹ کریں کہ جیسے ہم سب نے مل کر رمضان کے روزے رکھے تھے، اس دفعہ انشاءاللہ ہم کم از کم 9 ذی الحج کا روزہ سب اہل خانہ اہتمام سے رکھیں، تاکہ ہم سب کے ایک پچھلے اور اگلے سال کے گناہ کی بخشش کا معاملہ ہو جائے۔ ہاں جی، اور یہ 9 ذی الحج کے روزے کے حوالے سے بہت سے لوگوں کے ذہنوں میں یہ سوال آتا ہے کہ کیا یہ وہ 9 ذی الحج ہوگی جہاں پہ حاجی جس تاریخ کو روزہ رکھ رہے ہیں، کیا ہمارا بھی روزہ اسی دن ہوگا یا ہم اپنی تاریخ کے مطابق رکھیں گے؟ تو یہ بات ذہن نشین رکھے کہ ہر علاقے کے لیے ان کے جو احکامات ہیں اور ان کے جو فضائل والے دن ہیں وہ ان کی اپنی لوکل رؤیت ہلال اور سائٹنگ آف دا مون کے مطابق ہیں۔ جیسے رمضان کے روزوں کے لیے بھی آپ نے یہ نہیں کہا تھا کہ مکہ کے لوگ جب روزہ شروع کر دیں تو تم رمضان شروع کر دو، اور مکہ کے لوگ یا مدینہ کے لوگ جب اپنی عید کرنے لگیں تو تم کیا کرو، اور ان کا بھی آخری عشرہ جو ہے وہ ان کے حوالے سے ہو تو تمہارا بھی ہوگا، ایسا کوئی تذکرہ نہیں ہے۔ بلکہ اس کے برعکس وہ حدیث کے الفاظ ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب چاند دیکھو تو روزے رکھو، اور جب چاند دیکھو تو روزے رکھنے چھوڑ دو۔ سو ہماری عیدین کا فیصلہ، ہمارے روزوں کے اسٹارٹ کرنے اور اسٹاپ کرنے کا فیصلہ، اور فضائل والے جو دن ہیں ان کا فیصلہ لوکل ایریا کے سائٹنگ آف دا مون یا رؤیت ہلال کے مطابق ہوگا۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے تو یہ کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے کہ مختلف علاقوں کو مختلف موقعوں کے اوپر وہ فضل اور اجر جو ہے وہ لکھ دیا جائے گا، ہر شخص کے کرامن کاتبین اس کے اپنے اپنے عمل انشاءاللہ لکھیں گے، اور میرا رب، میرا رحمان بہت ہی قدردان ہے کہ وہ ہمیں ہمارے علاقے کے حوالے سے وہ اجر اور ثواب ضروری دے گا۔ اللہ سبحانہ تعالی ہمیں فاستبقوا الخیرات کر کے ان بابرکت دنوں کی بہترین برکتیں سمیٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ